दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने कहा है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की के लिए तमाम दस्तयाब वसाइल बुरोए कार लाए जाएंगे। वज़ीर रेलवे ने डिजिटल तब्दीली के ज़रिए तमाम खिदमात को तेज़ और मुसाफिर दोस्त बनाने की हिदायत की है। पाकिस्तान और सऊदी अरब ने दो तरफ़ा सिक्योरिटी ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम करने के लिए एक मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए हैं। पाकिस्तान और कतर के सालिसों ने दोहा में अमरीकी और ईरानी मुज़ाकरातकारों के साथ अलग अलग मुलाकातें मुकम्मल कर ली हैं। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि भारत कश्मीरियों को इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बनाने के लिए मकबूजा जम्मू और कश्मीर में तहकीकाती एजेंसियों का इस्तेमाल कर रहा है। ख़वातीन के T20 आलमी कप क्रिकेट टूर्नामेंट का दूसरा सेमीफाइनल इंग्लैंड और जनूबी अफ्रीका के दरमियान आज लंदन के ओवल ग्राउंड में खेला जाएगा। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की फलाह बहबूद और तरक्की के लिए तमाम मुमकिन वसाइल बुरोए कार लाए जाएंगे। उन्होंने ये बात इस्लामाबाद में अमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर अमीर मुकाम से गुफ्तगू करते हुए कही। वज़ीर आज़म ने कहा कि अवाम की खिदमत के एजेंडे पर तेज़ी से अमल किया जाए और अवामी मसाइल का हल अवलीन तरजीह रहनी चाहिए। उन्होंने मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर भी तफसीली तबादला ख्याल किया। रेलवे के वज़ीर हनीफ अब्बासी ने कहा है कि पाकिस्तान रेलवेज़ अपनी 78 साल तारीख में बड़े पैमाने पर डिजिटल तब्दीलियाँ ला रहा है। उन्होंने एक इजलास की सदारत करते हुए तमाम डिजिटल खिदमात को ज़्यादा मौसर, तेज़ और मुसाफिर दोस्त बनाने की हिदायत की। इजलास को बताया गया कि इस वक्त 100 से ज़ायद ट्रेनें राबता ऐप पर दस्तयाब हैं, जबकि 16 बड़े रेलवे स्टेशन को डिजिटलाइज्ड किया गया है और बड़े स्टेशनों पर मुफ्त वाईफाई की सहूलत भी फराहम की गई है। इजलास के शौराका को बताया गया कि हेल्पलाइन 117 के ज़रिए मुसाफिरों की मुआवनत के लिए IT माहिरीन 24 घंटे दस्तयाब हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की वज़ीर शिज़ा फातिमा ने कहा है कि हुकूमत ने सेमी कंडक्टर और चिप डिज़ाइनिंग के बारे में 4 अरब 50 करोड़ रुपए का एक प्रोग्राम शुरू किया है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि इस इक़दाम का मकसद इस खुसूसी शोबे में तकरीबन 7200 इंजीनियर्स को तरबियत देना है। उन्होंने कहा कि इस वक्त 300 के करीब तलबा मुख्तलिफ जामियात में तरबियत हासिल कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये प्रोग्राम दौर हाजिर की ज़रूरियात के मुताबिक नौजवानों को फ़नी महारत से लैस करके उनके लिए मुलाजमतों के हसूल में इजाफे की गरज से तरतीब दिया गया है। उन्होंने कहा कि हर तरबियती प्रोग्राम के बाद थर्ड पार्टी एवेल्यूएशन कराई जाती है ताकि इसके असरात का जायज़ा लिया जाए और रोज़गार के मौक़े का अंदाज़ा लगाया जाए। पाकिस्तान और सऊदी अरब ने अपने दो तरफ़ा सिक्योरिटी ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के लिए एक मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए हैं। याददाश्त पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और उनके सऊदी हम मनसब शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सऊद बिन नाइफ ने रियाद में दस्तखत किए। यह MOU पाकिस्तान की वज़ारत दाखिला और सऊदी वज़ारत दाखिला के दरमियान साइंसी, तरबियती और तहक़ीक़ी ताउन बढ़ाने की राह हमवार करेगा। इससे कबल वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने अपने सऊदी हम मनसब शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सऊद बिन नाइफ से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान उन्होंने दो तरफ़ा ताल्लुकात का जायज़ा लिया और सिक्योरिटी रवाबित और ताउन को मजबूत बनाने के मौके पर गौर किया। रावलपिंडी इस्लामाबाद स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट एसोसिएशन के 9 मुंतखब अरकान ने आज इस्लामाबाद में अपने ओहदों का हलफ उठा लिया। वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने उनसे हलफ लिया। हलफ बर्दारी की तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत खेलों की सहाफ़त के फ़रोग़ और खेलों के सहाफ़ियों की फलाह बहबूद के लिए तमाम दस्तयाब वसाइल बुरोए कार लाएगी। उन्होंने रावलपिंडी इस्लामाबाद स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट एसोसिएशन को हिदायत की कि वो इस सिलसिले में जामे हिकमत अमली मुरतब करने और सिफारिशात पेश करने के लिए एक कमेटी तश्कील दे। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में नौजवान सरमायाकारों का रुझान तेज़ी से बढ़ रहा है
عرب نیوز کی ایک رپورٹ کے مطابق اگست اور مئی کے درمیانی عرصے میں 1,80,000 سے زائد نئے ریٹیل سرمایہ کاروں نے پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں رجسٹریشن کروائی ہے۔ 18 سے 30 سال کی عمر کے سرمایہ کار مجموعی رجسٹریشن کا 41% رہے ہیں، جس میں 74,629 نوجوان سرمایہ کار مارکیٹ میں شامل ہوئے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ہر ماہ اوسطاً 15,000 نئے اکاؤنٹس کا اضافہ ہو رہا ہے، جن میں سے تقریباً 40% نوجوان سرمایہ کاروں کے ہیں۔ گزشتہ 3 برسوں کے دوران پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ نے امریکی ڈالر کی صورت میں سالانہ اوسطاً 66% منافع دیا، جو خطے میں سب سے زیادہ ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ ازبکستان کے خود مختار علاقے قراقل پاکستان کی وزراء کونسل کے چیئرمین فرخود ایرمنوف کی سربراہی میں ایک وفد نے آج لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ملاقات کی۔ ملاقات میں تجارت، زراعت، مویشی پالنے، صنعت، سیاحت اور ثقافتی تبادلوں کے شعبوں میں تعلقات بڑھانے کے امکانات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وفد نے پنجاب کو قراقل پاکستان کے خصوصی اقتصادی زون میں شرکت کی دعوت دی۔ آلو کی مشترکہ کاشت، مویشیوں کی تجارت بڑھانے، ٹیکسٹائل کے شعبے میں تعاون مضبوط بنانے اور لاہور اور نکوس کو جڑواں شہر قرار دینے کی تجاویز کا بھی جائزہ لیا گیا۔ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بارش سے ہونے والے مختلف حادثات میں 6 افراد جاں بحق اور 19 زخمی ہو گئے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے ہنگامی امدادی ادارے کے مطابق متاثرہ اضلاع میں خیبر، مردان، شانگلہ، باجوڑ، اپر چترال، اپر دیر اور لوئر دیر شامل ہیں۔ ادارے نے متعلقہ ضلعی انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ متاثرہ خاندانوں کو فوری امداد فراہم کرے، ان سے ہر ممکن تعاون کیا جائے۔ پاکستان اور قطر کے ثالثوں نے آج دوحہ میں امریکی اور ایرانی مذاکرات کاروں کے ساتھ الگ الگ ملاقاتیں مکمل کیں۔ ان ملاقاتوں میں لیک لیو سرن سربراہ ملاقات کی بنیاد پر اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کے پہلوؤں سے متعلق امور کے بارے میں مثبت پیش رفت ہوئی ہے۔ دفتر خارجہ کے بیان کے مطابق فریقین نے اگلے مرحلے میں مذاکرات جاری رکھنے پر اتفاق کیا ہے۔ آئندہ ملاقات کا اہتمام ایران کے سابق رہبر اعلیٰ کی تجہیز و تکوین کے بعد جلد سے جلد ممکنہ وقت میں کیا جائے گا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے کہا ہے کہ حریت رہنماؤں سمیت ہزاروں کشمیری سیاسی قیدیوں کو غیر قانونی طور پر مختلف جیلوں میں رکھا گیا ہے اور بھارتی حکام ان کی قید کو طول دینے کے لیے مختلف حربے استعمال کر رہے ہیں۔ حریت کانفرنس کے ترجمان ایڈوکیٹ عبدالرشید منہاس نے سری نگر میں ایک بیان میں کہا کہ بھارت کشمیریوں کو ان کے موقف کی وجہ سے انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنانے کے لیے تحقیقاتی اداروں کو ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ ترجمان نے کہا کہ بھارتی فورسز اور پولیس اہلکار قانون کی گرفت سے آزاد ہیں اور کھلے عام ریاستی دہشت گردی کر رہے ہیں۔ انہوں نے اقوام متحدہ اور دیگر عالمی اداروں سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ مختلف جیلوں میں غیر قانونی طور پر قید حریت رہنماؤں کو رہائی کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ ترجمان نے غیر قانونی طور پر قید حریت رہنماؤں کی ہمت اور ثابت قدمی کو بھی خراج تحسین پیش کیا۔ افغان طالبان رجیم کی ظالمانہ پالیسیوں کے خلاف برازیل میں زبردست احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ افغان اخبار ہشت صبح کے مطابق انسانی حقوق کی تنظیم وائس آف ویمن نے افغان طالبان رجیم کی ظالمانہ پالیسیوں کے خلاف ساؤ پولو برازیل میں احتجاج کیا ہے۔ احتجاج میں انسانی حقوق کی مقامی اور بین الاقوامی تنظیموں کے نمائندوں کے علاوہ افغان مہاجرین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مظاہرین نے احتجاجی پلائی کارڈز اٹھا رکھے تھے جن میں آزادی اور افغان خواتین کو تعلیم اور روزگار کے مواقع دینے کے نعرے درج تھے۔ مظاہرین نے افغان طالبان کے خلاف نعرہ بازی بھی کی۔ انہوں نے عالمی برادری پر زور دیا کہ افغان طالبان کو دہشت گرد گروپ قرار دیا جائے اور انسانیت کے خلاف جرائم پر اس کا احتساب کیا جائے۔ خواتین کے T20 عالمی کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کا دوسرا سیمی فائنل آج انگلینڈ اور جنوبی افریقہ کے درمیان لندن کے اوول گراؤنڈ میں کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق رات 10:30 بجے شروع ہوگا۔ آسٹریلیا پہلے ہی فائنل میں پہنچ چکا ہے جو اتوار کو لارڈز میں کھیلا جائے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، بالائی پنجاب، اسلام آباد، بلوچستان میں آندھی آنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور کہیں کہیں شدید بارش کا امکان ہے۔ ملک کے مختلف شہروں میں آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت۔ اسلام آباد، کراچی اور گلگت 34 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 33، پشاور 36، کوئٹہ 38، مری 21، مظفر آباد 35، جبکہ سری نگر 26، جموں 33.14 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان کی ترقی کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔
وزیر ریلوے نے ڈیجیٹل تبدیلی کے ذریعے تمام خدمات کو تیز اور مسافر دوست بنانے کی ہدایت کی ہے۔ پاکستان اور سعودی عرب نے دو طرفہ سیکیورٹی تعلقات مزید مستحکم کرنے کے لیے ایک مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے ہیں۔ پاکستان اور قطر کے ثالثوں نے دوحہ میں امریکی اور ایرانی مذاکرات کاروں کے ساتھ الگ الگ ملاقاتیں مکمل کر لی ہیں۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔